तिथी प्रमाणे 12 रुबीउल अव्वल अर्थात प्रेषित हजरत मोहम्मद साहेब यांची जयंती ईद ए मिलादुनबी म्हणून ही जगभरात साजरी केली जाते. साताऱ्यातील सदर बाजार मध्ये जुलूस काढण्यात आला, यामध्ये अबाल वृद्ध सहभागी झाले होते. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے تو آپ نے جو ہے امن اور شانتی کا جو ہے سندیش دیا اور یہ بتا دیا کہ انسان ایک دوسرے سے میل اور محبت سے کس طرح جو ہے رہتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ذاتی جماعتی کے لیے رحمت بن کر کے آئے اور یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم لوگ آج جشن مناتے ہیں اور وہ بھی جلوس اور لوگوں کو خیر و خیرات کر کے اور ایک دوسرے سے خندہ پیشانی کے ساتھ. السلام علیکم.